Hi guys, Assalamu alaikum. Hope everyone is okay. I'm here with another true crime story and स्टोरी शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहती हूँ कि मेरा मकसद हरगिज़ भी किसी की डिसरिस्पेक्ट करना नहीं है जिनके बारे में मैंने इस वीडियो में बात की है और मैंने ये सब इंफॉर्मेशन इंटरनेट से लेकर ये वीडियो बनाई है. नाउ लेट्स स्टार्ट द स्टोरी. एलिज़ाबेथ स्मार्ट अबडक्शन केस. 4 जून 2002 को एलिज़ाबेथ एन स्मार्ट को 14 साल की उम्र में इसके घर से सोते हुए किडनैप किया गया. एलिज़ाबेथ एन मैरी स्मार्ट 3 नवंबर 1983 को सॉल्ट लेक सिटी उत्तर कैलिफोर्निया अमेरिका में पैदा हुई. 6 बहन भाइयों में वो दूसरे नंबर पर थी. इसका ताल्लुक काफ़ी अच्छे अमीर और मजहबी घराने से था और वो अपनी फैमिली के साथ एक महल नुमा घर में एक ख्वाबों जैसी ज़िंदगी गुजार रही थी. बहुत रहमदिल और हंसमुख बच्ची थी और अपने वालिदैन और फैमिली का बहुत ओबीडियंट चाइल्ड थी. उसको हार्प बजाने का बहुत शौक था और 5 साल की उम्र से इसने हार्प बजाना शुरू किया और उसकी तरबियत लेना शुरू की. हर रोज़ वो घंटों के हिसाब से हार्प बजाती थी. एलिज़ाबेथ स्कूल स्पोर्ट्स में भी बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेती थी और जब वो मिडिल स्कूल की एज को पहुंची इस वक्त तक मुख्तलिफ इवेंट्स में हार्प बजाने के लिए स्पेशली इनवाइट की जाने लगी और लोग इसको अपने इवेंट्स में बुलाना बहुत पसंद करते थे. ऑन जून 4, 2002 एलिज़ाबेथ और इसकी फैमिली इसके स्कूल के एंड ऑफ ईयर अवार्ड सेरेमनी को अटेंड करने इसके स्कूल गए जहां 14 साल एलिज़ाबेथ ने काफ़ी सारे अवार्ड्स जीते. वो बहुत खुश थी और इसकी फैमिली भी. इसी रात घर वापसी के बाद इन लोगों ने रात का खाना खाया और कुछ टाइम सारी फैमिली ने एक साथ गुजारा और फिर सब सोने के लिए अपने अपने कमरों में चले गए. एलिज़ाबेथ और इसकी यंगर सिस्टर एंड मैरी कैथरीन दोनों रूम शेयर करती थीं. आधी रात के बाद एलिज़ाबेथ को अपने गाल पर कुछ दबाव और ठंड महसूस हुई और फिर आवाज़ आई कि कोई आवाज़ न निकालना, चुपचाप बेड से उतरो और मेरे साथ चलो. अगर तुमने कोई आवाज़ निकाली तो मैं तुम्हें और तुम्हारी पूरी फैमिली को मार दूंगा. इस आदमी ने एलिज़ाबेथ के कान में विस्पर किया, मेरे पास चाकू है, मैं तुम्हारा गला अभी काट दूंगा अगर तुमने कोई भी चालाकी दिखाई. एलिज़ाबेथ की बहन मैरी कैथरीन की आंखें भी खुल चुकी थी और वो ये सब देखकर डर के मारे बोल भी नहीं पा रही थी. हत्ता कि जब किडनैपर एलिज़ाबेथ को लेकर घर से चला गया वो फिर भी डर के मारे ना बोल पाई और ना हरकत कर पाई कि अपने माँ बाप को ही कुछ बता सके. इधर किडनैपर इसको लेकर कमरे से निकला, फिर घर से भी निकल गया और घंटों पैदल चलकर वो इस कैंप तक पहुंचा जहां इसकी बीवी इसका इंतज़ार कर रही थी. ये कैंप एक जंगल में था. जब वो अपनी बीवी के पास पहुंचा तो इसकी बीवी ने एलिज़ाबेथ के पैर धुलाए जो उनकी एक मजहबी रस्म थी. फिर किडनैपर ने एक और रस्म की और एलिज़ाबेथ को बोला कि अब तुम मेरी बीवी बन गई हो, हमारी शादी हो गई है. फिर 14 साल एलिज़ाबेथ को सेक्सुअली अब्यूज़ किया. जितना अरसा वो उनकी कैद में रही वो दोनों मियाँ बीवी उसको थ्रेटन करते थे कि अगर तुमने इधर से भागने की कोशिश की तो हम तुम्हें और तुम्हारी फैमिली को मार देंगे. इसके अलावा वो उसे ये भी बताते थे कि तुम एक नेक काम कर रही हो, तुम हमारी कैद में रहकर बहुत बड़ी नेकी कर रही हो और अपने जैसी दूसरी लड़कियों को अब्यूज़ होने से बचा रही हो. इधर जब मैरी कैथरीन के हवास काबू में आए तो इसने भागकर अपने माँ बाप को जगाया और एलिज़ाबेथ के किडनैप के बारे में बताया. इनके लिए ये एक बहुत बड़ा सदमा था. फ़ौरन पुलिस को कॉल किया गया क्योंकि ये फैमिली आपस में बहुत मोहब्बत से रहती थी. तो जल्द ही अपनी पूरी फैमिली को भी फ़ोन करके एलिज़ाबेथ के किडनैप के बारे में बता दिया गया. सुबह के 5 बजे तक सब रिश्तेदार इनके घर में जमा हो चुके थे और पुलिस के साथ तकरीबन 2000 वॉलंटियर्स भी एलिज़ाबेथ को ढूंढने के लिए सॉल्ट लेक सिटी का चप्पा चप्पा छान रहे थे. यहाँ तक कि हेलीकॉप्टर्स और पुलिस डॉग से भी मदद ली जा रही थी, लेकिन ऑल इन वेन. एलिज़ाबेथ के बारे में कुछ पता नहीं चला. एलिज़ाबेथ के किडनैप के अगले दिन इसके पेरेंट्स ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की और अपील की कि जिसने भी इनकी बेटी को किडनैप किया है इसको हिफाजत से इन्हें वापस कर दें. इसी तरह सर्चिंग करते करते महीने गुजर गए लेकिन एलिज़ाबेथ के बारे में कोई खबर नहीं मिली. पुलिस हर तरफ छानबीन कर रही थी.
حتیٰ کہ ان کے گھر میں کام کرنے والے، ان کی فیملی، ان کے رشتہ دار سب پر نظر رکھے ہوئے تھی۔ ٹی وی پر، نیوز پیپر پر ہر طرف الزبتھ ہی کے بارے میں نیوز چل رہی تھی۔ ایون ان کے گھر میں مرمت کے لیے آنے والے بلڈرز تک کو چیک کیا جا رہا تھا اور ان کا ہسٹری ریکارڈ کنگالا جا رہا تھا۔ انہی دنوں میں الزبتھ کی فیملی نے ایک ویب سائٹ بھی بنائی جہاں پر اس کے بچپن اور ٹین ایج کی پکچرز کو اپلوڈ کیا گیا۔ اس وقت یہ کیس بہت فیمس تھا اور ہر ایک کی زبان پر اس کا ہی ذکر تھا۔ جو جدھر ملتا سب بس الزبتھ کے ہی بارے میں بات کرتے تھے۔ ساری فیملی ایک مسلسل دکھ میں تھی اور ان کو ہر وقت لگتا تھا کہ الزبتھ زندہ ہے اور وہ واپس ضرور ملے گی، کبھی نہ کبھی۔ اسی طرح کرتے کرتے الزبتھ کے بارے میں سوچتے ایک دن میری کیتھرین کو یاد آ گیا کہ وہ آدمی کون تھا جس نے الزبتھ کو کڈنیپ کیا تھا۔ حتیٰ کہ اس کو اس کی آواز بھی یاد آ گئی۔ یہ وہ آدمی تھا جس کو ایک دن جب وہ سب اپنی ماں کے ساتھ شاپنگ کرنے کے لیے ٹاؤن سینٹر گئے تو یہ آدمی ٹاؤن سینٹر میں بھیک مانگ رہا تھا اور وہ خود کو ہوم لیس کہہ رہا تھا، جس پر اس کی ماں نے اسے $5 دیے اور اس سے اس کا فون نمبر لے لیا کہ وہ اسے جاب دلانے کی کوشش کرے گی۔ اور پھر اس آدمی نے ان کے گھر کچھ دنوں کے لیے بلڈنگ ریپیئرنگ ورک بھی کیا تھا۔ جب یہ سب پولیس کو بتایا گیا تو پولیس نے میری کیتھرین کی اس بات پر بالکل بھی یقین نہیں کیا اور اس آدمی کا سراغ لگانے کی طرف کوئی توجہ نہیں دی۔ تب اسمارٹ فیملی نے پبلکلی پولیس کو اکیوز کیا کہ وہ اس مین لیڈ کو فالو نہیں کر رہے۔ فیملی نے اپنے طور پر ایک اسکیچ آرٹسٹ کو ہائر کیا اور کڈنیپر کا اسکیچ بنوا کر ہر طرف ڈسٹریبیوٹ کروایا۔ اس کا فائدہ یہ ہوا کہ اس وقت کسی نے اس شخص کو پہچان لیا اور پولیس کو بتایا کہ یہ شخص برائن ڈیوڈ ہے اور عورت اس کی بیوی وونڈا ہے اور اس کے ساتھ وہ کچھ عرصہ کام بھی کر چکا ہے۔ آن مارچ 2003 جب الزبتھ کے اغوا کو 9 مہینے گزر چکے تھے، ایک اور آدمی نے پولیس سے رابطہ کیا اور بتایا کہ اس نے برائن کو ابھی اس مارٹ میں دیکھا ہے 2 اور لوگوں کے ساتھ اور اس کو لگتا ہے کہ ان میں سے ایک الزبتھ ہے۔ پولیس نے اس مارٹ کو گھیرے میں لے لیا۔ اتنے پولیس والے تھے کہ اور سول کپڑوں میں بھی پولیس والے تھے کہ کوئی برائن یہاں سے بھاگ کر نہ نکل سکے۔ پھر ایک پولیس آفیسر نے اسے اپروچ کیا۔ برائن کے ساتھ ایک بڑی عمر کی عورت اور ایک ذرا ینگ لڑکی تھی جس نے اپنے منہ کو نقاب سے کور کیا ہوا تھا، صرف آنکھیں نظر آ رہی تھیں اور گرے بالوں والی وگ بھی لگائی ہوئی تھی۔ آفیسر نے برائن سے کویسچننگ کی، پھر نقاب والی لڑکی سے بھی کچھ کویسچنز کیے۔ برائن نے اس چیز کو بہت مائنڈ کیا اور اس نے آفیسر کو کہا کہ یہ بات اس کے مذہب کے خلاف ہے کہ کوئی اس کی بیٹی سے بات کرے۔ پولیس آفیسر نے اسے اگنور کر کے الزبتھ سے کویسچننگ جاری رکھی اور اس سے پوچھا کہ تم الزبتھ ہو۔ الزبتھ گھبرا گئی اور اس کو وہ دھمکی بھی یاد تھی جو برائن نے اسے دی تھی کہ اگر الزبتھ نے کسی کو کچھ بھی بتایا تو وہ اس کی ساری فیملی کو مار دے گا۔ وہ ڈر گئی اور پولیس آفیسر سے بولی کہ وہ الزبتھ نہیں ہے۔ پولیس آفیسر بار بار اس کو کہتا ہے کہ تم الزبتھ ہو۔ الزبتھ بار بار چلا رہی تھی کہ وہ الزبتھ نہیں ہے اور نہ ہی وہ کسی الزبتھ کو جانتی ہے۔ آفیسر کو شک ہوا کہ وہ گھبرا رہی ہے، اس لیے سچ بولنے سے ڈر رہی ہے۔ وہ الزبتھ کو لے کر پولیس اسٹیشن آ گیا تاکہ اکیلے میں انویسٹیگیٹ کر سکے۔ اتنے میں الزبتھ کے فادر دروازہ کھول کر اندر داخل ہوئے اور اسے دیکھتے ساتھ بولے، الزبتھ از دیٹ یو؟ وہ اپنے فادر کو دیکھ کر خود پر قابو نہ رکھ سکی اور بھاگ کر ان سے لپٹ گئی اور بولی، یس ڈیڈ، اٹس می الزبتھ۔ یہ ایک ناقابل بیان خوشی تھی جو اس کو اس کے فادر کو اس وقت ملی تھی۔ برائن اور وونڈا کو اریسٹ کر لیا گیا۔ برائن نے بہت ڈرامے کیے کہ اس پر کیس نہ چلے۔ وہ اپنے آپ کو ایسے ایکٹ کر رہا تھا کہ وہ ذہنی مریض ہے اور اسے نہیں پتہ اس نے کیا کیا۔ کافی عرصہ اس کو مینٹل ہاسپٹل میں زیر علاج بھی رکھا گیا اور اس کے ان ڈراموں کی وجہ سے یہ کیس بہت دیر تک آن اینڈ آف رہا کورٹ میں۔ جب وہ ہاسپٹل میں ہوتا تو اس کو پوری طرح آبزرو کیا جاتا تو وہ بالکل ٹھیک ری ایکٹ کرتا تھا، لیکن جیسے ہی ٹرائل شروع ہوتا تو وہ ایسے شو کرتا کہ اس کا ذہنی توازن بالکل بھی ٹھیک نہیں ہے۔ یہ سلسلہ 2011 تک چلتا رہا اور پھر 2011 میں برائن کو کڈنیپنگ اینڈ چائلڈ انڈینجرمنٹ پر لائف ان پریزن وداؤٹ پیرول سزا ملی اور وونڈا کو کڈنیپنگ اینڈ چائلڈ انڈینجرمنٹ پر 15 ایئرز ان پریزن سزا ملی۔ اس وقت الزبتھ بہت اچھی زندگی گزار رہی ہے اپنی فیملی کے ساتھ۔
وہ ان لوگوں کی فلاح و بہبود کے لیے کام کر رہی ہے جن کے ساتھ سیکشول اسولٹ ہوتی ہے یا جو کڈنیپنگ وکٹمز ہیں، ان کی بہتری کے لیے آگے بڑھ چڑھ کے کام کر رہی ہے۔ یہ سب ہونے کے بعد بھی الزبتھ نے ثابت کیا کہ وہ بہت مضبوط وومن ہے۔ اس نے 2012 میں شادی کی۔ اس وقت اس کے 3 بچے ہیں۔ اس کی زندگی پر ٹی وی فلم بھی بن چکی ہے جس کا نام ہے آئی ایم الزبتھ اسمارٹ، اور الزبتھ اسمارٹ نے اپنی ابڈکشن پر ایک کتاب بھی لکھی ہے۔ وہ ٹیڈ ٹاکس بھی کرتی ہے جو کہ بہت امپریسو اور بہت انفارمیٹیو ہوتی ہیں۔ شی از ریئلی گڈ ایٹ اٹ، لوگ بہت امپریس ہوتے ہیں۔ اور اس کی اپنی ایک چیریٹی بھی ہے جو کہ ان لوگوں کی سیکشول ابیوز، سیکشولی اسولٹ ہونے والے اور کڈنیپنگ وکٹمس کے فلاح بہبود کے لیے کام کرتی ہے۔ Hope you guys like this story, and that's all from me for today. See you soon, and bye for now.